हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। एक कुरानी अमल और दुआ ऐसी है जो अगर आप सवारी पर जब सवार हों उस वक़्त पढ़ लें और जब सवारी से उतरें तो वो पढ़ लें, तो अल्लाह ताला आपके घर में, माल में, हर चीज़ में बरकतें अता फरमाएगा। और वो बरकत मिलती है चूँकि वो हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बाकायदा तौर पर जब वो कश्ती में सवार हुए तो अपने मानने वालों से कहा कि ये दुआ पढ़ो। अब देखिए 82 लोगों ने कश्ती पे सवार हुए और बाकी सारी दुनिया गर्क हो गई, लेकिन उसकी बरकत से अल्लाह ने इतनी बरकत अता फरमाई कि आज दुनिया में जितने इंसान हैं वो उन्हीं 80-82 लोगों की नस्ल है। और कैसे अल्लाह ने बरकत अता फरमाई है, तो अब वो कश्ती ऐसी है, कश्ती नूह का एक टुकड़ा सलाला में मौजूद है। मैं उस पर खुद सवार हुआ, बैठा, और वहाँ हमने इस अमल को तजदीद किया, यानी पढ़ा दोबारा। तो मैं आज आपको बड़ा मुजर्रब अमल वो इजाज़त के साथ दे रहा हूँ जो उस कश्ती पे बैठने वालों ने पढ़ा था। तो उसकी चंद लकड़ियाँ, चंद उसके बाक़ियात कुछ इराक़ में हैं, जूदी वहाँ पर है पहाड़ असल में, और यहाँ से तूफ़ान नूह का आगाज़ हुआ था, ये ओमान का जो मुल्क है यहाँ से। तो यहाँ पर वो कुछ बाक़ियात सलाला यमन के करीब, पहले यमन का हिस्सा होता था, उसमें मौजूद हैं। तो ये दुआ इतनी मुख्तसर सी है कि आज हमारे लोगों को इस चीज़ का शऊर नहीं है कि अल्लाह ने कुरान पाक में हमें इतनी अहम अहम चीज़ें बताई हैं, लेकिन काफिर यूरोप वाले, अमेरिका वाले रिसर्च करके कहाँ पहुँच गए? उन्होंने कुरान पर रिसर्च किया है। उनके पास कोई और दुनिया की चीज़ नहीं है, ना तौरात, ना इंजील, ना ज़बूर, कोई दुनिया की ऐसी चीज़ नहीं है जिस पर वो रिसर्च करके तरक्की कर सकें। अगर ऐसा हो सकता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से पहले वो दुनिया में साइंस में तरक्की करके दिखाते। ये सारी साइंस का मुजिद जो है वो मुसलमान साइंसदान हैं, लेकिन बदकिस्मती यह है कि हमारा मुसलमान अपने मुसलमान की टांगें खींचता है और उसे बड़ा देखना नहीं चाहता। और अगर वो कोई तरक्की कर ले मुसलमान किसी भी फील्ड में, तो सबसे पहले उसकी मुखालफत करने वाला अपना ही मुसलमान होता है, या बरादरी में अपना ही बरादरी का बंदा होता है, या मुल्क में अपने ही मुल्क का बंदा होता है, अपनी ज़बान वाला होता है। ये सबसे बड़ा अलमिया आलमे इस्लाम के अंदर है। आलमे कुफर ने कुरान में रिसर्च की और हमने इसको मुर्दों के लिए पढ़ने के लिए बस समझ लिया, जिसकी वजह से आज हम परेशानियों का शिकार हैं। आप देखिए ये इतनी मुख्तसर दुआ है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जिनकी उम्र भी तवील थी, जो शेखुल अंबिया कहलाते हैं, अंबिया में सबसे बड़े एजिड आलिम हैं, अल्लाह के नबी हैं, और आप देखिए कि उन्होंने 950 साल तो खाली तबलीग की है, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया है। अब 9 सदियाँ फिर 50 उसके ऊपर। आप सोचिए, या तो हम थोड़ा सा किसी को समझाएं तो थक जाते हैं, बस ये समझता ही नहीं है, ये तंग आ गए, अपने बच्चों से तंग आ जाते हैं, मोहल्ले वालों से नहीं। आप तबलीग करें, आप समझाएं, बार बार समझाएं, और अल्लाह ताला इसकी बरकत से आपको अजर देगा। रिजल्ट क्या निकलना है वो आपके इख्तियार में नहीं है, नबी के इख्तियार में भी नहीं था। 1300 साल तो उम्र पाई उन्होंने, अब वो दुआ बता रहे हैं। तो आप देखिए, यहाँ कोई बुजुर्ग बाबा आपको नजर आ जाए जिसकी उम्र 80-90 साल, 100 साल हो, आप उसके पास बैठ जाते हैं। 120 साल के बाबा जी हैं जी, 130 साल के अगर कहीं मिल जाएं, मिलते नहीं आजकल इतनी एज के लोग, बहुत कम मिलते हैं। तो अब आप उनके पास बैठें तो आप आके सबको बताते हैं जी एक बहुत तवील उम्र बुजुर्ग ने मुझे ये वजीफ़ा दिया है। मैं आपको आज वो वजीफ़ा दे रहा हूँ जो 1300 साल के बुजुर्ग नबी का वजीफ़ा है, ठीक है ना। तो अब वो आया भी कहाँ पर है? कुरान में अल्फाज हैं नबी के, दुआ है नबी की, और नबी की आल को अल्लाह ताला ने, उनकी उम्मत को आगे इस दुआ की बरकत से बरकत दी है। तो आपको बरकत क्यों नहीं मिल सकती? आपकी औलाद में, माल में, सेहत में, कारोबार में इस दुआ से बरकत आएगी। यानी मैं दुआ का आपको थोड़ा नक्शा खींचा है, आपको उसकी अहमियत बताई है कि दुआ के अल्फाज तो बिल्कुल थोड़े से हैं। आप तो कहते हैं नहीं जी कोई सूरह यासीन लंबी, मुझे कहते हैं जी हम सूरह बकरा रोज़ाना पढ़ते हैं और रोज़ाना 3 बार पढ़ लें।
آپ اجازت دیں؟ میں نے کہا میں اجازت نہیں دیتا، اتنی لمبی لمبی آپ نہ کریں جو ہے تلاوت، آپ مختصر پڑھیں۔ اللہ نے اپنے نبی کو مختصر دعائیں بتائی ہیں، قرآن پاک میں نبیوں کی دعائیں مختصر مختصر ہیں، تو آپ بھی وظیفے مختصر مختصر کیا کریں، تو ان کا سائیڈ ایفیکٹ کوئی نہیں ہوتا، لمبے کا بھی نہیں ہوتا، قرآن کا ہے ہی نہیں کوئی رجت، کوئی ہے ہی نہیں اس کا سائیڈ ایفیکٹ، تو آپ یہ ذہن میں رکھیے۔ اب وہ دعا کیا ہے؟ سورہ مومنون، سورہ مومنون کے اندر آیت نمبر 29، 29 نمبر آیت، 29 نمبر آیت کے اندر یہ دعا آئی ہے، ربی انزلنی منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین، کہ ربی انزلنی، اے اللہ تو ہمیں سوار کر، منزلا مبارکا، ایسے بابرکت طریقے سے اتار اس منزل پر، ہم سوار ہوئے ہیں اس پہ، اب برکت والی جگہ پہ ہمیں اتار دے، وانت خیر المنزلین، اور تجھ سے بہتر ہے ہی نہیں کوئی اتارنے والا، اب اللہ سے بہتر ہے ہی کوئی نہیں۔ یعنی پہلے اپنا یقین اللہ پہ مضبوط کر لیں کہ سب کچھ کرنے والا کون ہے؟ یہ سوچ جس کی عقیدہ مضبوط ہو گیا نا، پھر وہ ہاتھ اٹھائے گا تو یوں کام بھی ہو جائے گا، لیکن اندر غیر بھرا ہوا ہے، کبھی ادھر جھک رہا ہے، کبھی ادھر سے مانگ رہا ہے، تو کہتے ہیں، تو اب جو ادھر ادھر پھرتے رہتے ہیں جی، ادھر بھی علاج کرا لیا، ادھر بھی کرا لیا، پھر ہمارے پاس بھی آ گئے، پھر ہم سے وظیفہ بھی لیا، ادھر بھی پھر لیا، ادھر، یہ نہیں ٹھیک ہوتے۔ یہ میں آج آپ کو بتا رہا ہوں، ایک جگہ یکسوئی رکھیں، ایک در کے ہو جائیں۔ آپ عمرہ کر کے آئے، حج کر کے آئے، کوئی جی دعائی قبول نہیں، جو مانگا تھا وہاں ایسے ہوتا ہی نہیں ہوتا، تو کیا آپ اللہ کو چھوڑ دیں گے؟ اب آپ نے نماز پڑھی، روزہ رکھا، تہجد پڑھی، آپ نے سارے کام کیے، جو دعا مانگی تھی وہ قبول ہی نہیں ہوئی، ایسا ہوتا ہے نا بعض کا، تو بندہ کیا اللہ کے در کو چھوڑ دے؟ ہے ہی کوئی نہیں اس کے علاوہ۔ تو اس لیے در ایک رکھنا چاہیے، یاد رکھیے گا، کسی نہ کسی لمحے انسان کو مراد پوری ہو جاتی ہے، اور ہوتی لازم ہے، لیکن تھوڑی تاخیر ہوتی ہے، تھوڑی سی دیر ہوتی ہے، تو جلد بازی چھوڑ دیں، ایک بات۔ دوسرا، یہ دعا اتنی خاص ہے، اس کو جب بھی آپ سواری پہ، موٹر سائیکل پہ، آپ گاڑی پہ، آپ کسی بھی جانور پہ بیٹھیں، گھوڑے پہ بیٹھیں، کسی پہ بھی سواری کریں، کشتی میں سواری کریں، جہاز میں، ہوائی جہاز میں سواری کریں، آپ اس کو جاتے ہوئے بھی ایک بار پڑھ لیں، اترتے ہوئے بھی ایک بار پڑھ لیں۔ اپنے گھر میں آئے، دکان پہ گئے، گاڑی پہ بیٹھے، اترے، پڑھ لیا، آپ کو برکتیں ہی برکتیں ملیں گی، وہ اترنا بھی برکت والا، وہ بیٹھنا بھی اس پہ برکت والا۔ اس پہ مفسرین نے لکھا، حضرت نوح علیہ السلام نے کیوں یہ پڑھوائی کہ یہ کشتی جو سارا طوفان آیا ہوا ہے، ہر طرف ڈوبتے ہوئے لوگ نظر آ رہے ہیں، کوئی ادھر ڈوب رہا ہے، کوئی ادھر ڈوب رہا ہے، تو یہ سیلاب جب آ جاتا ہے، زلزلہ آ جاتا ہے، تو کیا حالت ہوتا ہے؟ وہاں اس وقت یہ سما تھا، تو حضرت نوح علیہ السلام نے اس کشتی میں بیٹھتے ہوئے کہا کہ سارے غرق ہو رہے ہیں، ہماری کشتی کو یا اللہ تو بچانا۔ تو کشتیاں پار کون لگاتا ہے؟ یہ یہاں عقیدہ دے دیا، اللہ کے علاوہ کوئی کشتی پار نہیں لگا سکتا۔ ہم نے تو دیکھا ہے، میں ابھی ایتھوپیا سے آ رہا تھا، بڑا طوفان، دبئی کے راستے میں طوفان، بہت آدھی رات کا وقت تھا، اور جہاز یوں ہونے شروع ہو گیا، ایسے ایسے، میرے ساتھ سارے کالے افریقی غیر مسلم بیٹھے ہوئے تھے، لیکن یہ جو ہے نا، جب ہوا تو وہ سارے گانے سن رہے، تو میرے ساتھ جتنے میں دیکھا، عورتیں بھی جو افریقی ہیں، غیر مسلم ہیں، پہلے ڈسکو سن رہی کانوں سے واک میں لگائے ہوئے، لیکن ایک دم جب جہاز یوں ہوا، سارے گاڈ گاڈ گاڈ، اللہ اللہ اللہ، اور پھر ایک دم جو ہے نا ساروں نے یوں یکسوئی کے ساتھ جیسے کہ مانگنا شروع نہیں ہو گئے، پھر اللہ کے علاوہ کوئی مشکل کشائی، یہ یہاں بیٹھ کے مشکل کشا کافی ہیں، جب مشکل آتی ہے تو کون ہوتا ہے مشکل کشا؟ صرف ایک۔ تو آپ نے اس کو پڑھنا ہے، انشاءاللہ مشکل کشائی کرے گا اللہ، آپ کو ایسے پتہ چلے گا کہ برکتیں ہی برکتیں آئیں گی۔ اگر آپ کو کوئی بہت کہیں جا رہے ہیں، سفر کر رہے ہیں، اب آپ کو وہاں پہ پرابلم ہے کہ کوئی مشکل نہ آ جائے، بیرون ملک ہے، بیرون شہر، کوئی شہر ہے اس طرح، تو آپ اس کو روزانہ 100 بار پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ جب تک رہیں گے آپ کو برکتیں ملے گی، پیسے کی کمی نہیں ہوگی، اور کسی چیز میں کمی نہیں ہوگی۔ یہ دعا بڑی مجرب ہے، سارے پڑھ لیں، ربی انزلنی منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین۔ آپ اس کو یاد کر لیں اور چلتے پھرتے پڑھتے رہا کریں، اور جب بہت زیادہ بے برکتی نظر آئے نا کسی چیز میں، تو آپ اس کو 7 دن تک لگاتار 100 بار پڑھ کے دعا کریں، ویسے بھی پڑھتے رہیں لیکن 7 دن پڑھیں اس کو، انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ آپ کی وہ بے برکتی ختم کر دے گا،
اور وہاں برکتوں کا نزول ظہور فرمائے گا، اور آپ کی زندگی میں بھی انشاءاللہ برکتیں آئیں گی، گھر میں بھی، اولاد میں بھی، اور جہاں نحوست آپ کو نظر آئے وہاں آپ جائیں تو آپ یہ پڑھتے جائیں، بلکہ خاص طور پہ ایسا جہاں پہ ہر طرف فسق و فجور ہو، جہاں ہر طرف جو ہے گناہ ہو، وہاں سے گزرتے ہوئے یہ پڑھتے رہا کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ان نحوست سے بچائے گا، برکتیں عطا فرمائے گا۔ کیونکہ نوح علیہ السلام نے اس وقت یہ بتایا جب سارا کفر تھا اور چند لوگ مومن تھے، انہوں نے اس کو پڑھا، اللہ نے ان کے مال میں برکت دی، اولاد میں برکت دی، اللہ نے ان کی جگہ پہ جہاں اتارا۔ اور اگر آپ کوئی گھر بناتے ہیں تو وہاں پر یہ 100 مرتبہ پڑھ کے اس جگہ کھڑے ہو کر پڑھ کر پانی پہ دم کر کے چھڑک دیں، اللہ اس گھر میں جب تک رہے گا، یا دکان میں یا فیکٹری میں، برکتیں رہیں گی۔ ایک بار کم سے کم یہ عمل کر لیں، زیادہ کر سکے تو آپ کو وہ بھی اجازت ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔